الله وبركاته، ما شاء الله ما شاء الله، مليان. شوف كرز يا منصب عبد الرحمن، شوف كله، ها، وشوف فوق الثلج كمان، ها ما شاء الله، الطيارة كمان يجي، ها سلام ورحمۃ اللہ. اس وقت ہم شرکا کے باغ میں آئے ہیں، لیکن یہاں پھول وغیرہ ختم ہو چکے ہیں. یہ سیب کے درخت ہیں، ہم آئے ہیں یہ ان سے درخت مانگنے کے لیے، لیکن کوئی ہے ہی نہیں، پتہ نہیں کہاں ہے یہ گارڈ وغیرہ، لوگ ایسے ہی بیٹھے ہوئے ہیں.